बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ साकिब बशीर। दो ख़बरों से मुतल्लिक़ आपको आगाह करेंगे। एक, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में PTI की जानिब से दरख्वास्त दायर की गई थी कि इस्लामाबाद के F9 पार्क में वो लाहौर का जलसा दिखाने के लिए स्क्रीन भी लगाना चाहते हैं और वहाँ लोगों का इज्तिमा भी होगा। तो जो इस्लामाबाद इंतज़ामिया है वो इजाज़त नहीं दे रही। इस दरख्वास्त पर आज क्या ब्रेक थ्रू हुआ, आज ही दरख्वास्त दायर हुई, आज ही फिक्स हुई, आज ही उस पर समाअत हुई और आज ही रिलीफ मिल गया। इस पे बात करेंगे। और दूसरा, सुप्रीम कोर्ट में आर्टिकल 63A जो मुनहरिफ अराकीन हैं, अदम एतमाद तहरीक में जो PTI के मुनहरिफ अराकीन थे, उनके खिलाफ PTI की हुकूमत ने एक प्रेसिडेंशियल रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट को भेजा था कि सुप्रीम कोर्ट तशरीह करे कि आर्टिकल 63A के तहत जो नाअहली है वो फॉर लाइफ होनी चाहिए। ये कहना था उस वक़्त की PTI हुकूमत का। लेकिन कानूनी तौर पर जो अपोजिशन थी उस वक़्त की और अभी की हुकूमत है, उनका ये कहना है कि सिर्फ मुनहरिफ जो रुकन है, जो पार्टी पॉलिसी के अगेंस्ट कोई वोट करता है, तो उसकी सिर्फ D सीट होगा। इन दोनों मौज़ूआत पे बात करेंगे। एक इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत थी, दूसरी सुप्रीम कोर्ट में समाअत थी। सबसे पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट की समाअत की बात करते हैं। PTI की जानिब से यहाँ पे आज सुबह 10 बजे दरख्वास्त दायर हुई। 11 बजे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर मिनल्लाह की अदालत में वो दरख्वास्त जो है वो समाअत के लिए मुकर्रर हुई। तकरीबन 11:15 बजे उस पर समाअत हुई। अदालत ने जो PTI के वकील थे उनको सुना और उनको सुनने के बाद उनका मौक़िफ़ ये था कि लाहौर जलसा दिखाने के लिए F9 पार्क में वो बड़ी स्क्रीन लगाना चाह रहे हैं, लेकिन जो डिप्टी कमिश्नर ऑफिस है उनको इजाज़त नहीं दे रहा। तो अदालत ने उनको सुना, तो उसके बाद ये ऑर्डर किया कि जो डिप्टी कमिश्नर ऑफिस का जो मजाज अफसर है वो 1:30 बजे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने पेश हो। उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 2 बजे जो डिप्टी कमिश्नर ऑफिस का मजाज अफसर पेश हुआ। अदालत ने सुना उनको। उनका ये मौक़िफ़ था कि PTI की जानिब से ये दरख्वास्त दी गई थी कि तकरीबन 14 से 16 रोज़ उनका ये कहना था कि हमें एंगेज रखना है इस जगह को F9 पार्क में। तो उन्होंने कहा कि हम इस तरह ब्लैंकेट जो है वो इस तरह इजाज़त नहीं दे सकते कि 16 रोज़ आप इस पर रहेंगे। उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के केस का हवाला भी दिया और अदालत ने यह कहा कि नहीं, आप आज की वो जो इजाज़त मांग रहे हैं आप आज की इजाज़त दे, क्योंकि अदालत ने बड़े अहम रिमार्क्स दिए कि इस किस्म की हेल्दी एक्टिविटीज़ होनी चाहिए, फंडामेंटल राइट्स का ख्याल रखें आप। और जो DC ऑफिस के मजाज अफसर थे उनको कहा कि आप आज की इजाज़त दे दें। उसके बाद PTI के वकीलों ने कहा कि आइंदा जो भी हमारा इज्तिमा होगा हम उस रोज़ को इजाज़त अलग से ले लिया करेंगे। तो अदालत ने कहा ठीक है। इसके अलावा डिप्टी कमिश्नर ऑफिस को कहा कि आप रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस लगा सकते हैं, लेकिन किसी को इस तरह अपना जो इज्तिमा है या जलसा है या जुलूस करने से रोक नहीं सकते। और इजाज़त मिल गई। 10 बजे दरख्वास्त दायर हुई, 11 बजे समाअत हुई, फिर 2 बजे समाअत हुई। 4 घंटे में PTI को बड़ा रिलीफ मिला और इजाज़त मिल गई। दूसरा मामला है जो सुप्रीम कोर्ट में आर्टिकल 63A के तहत मुनहरिफ अराकीन के हवाले से जो तशरीह का केस है उसमें आज समाअत हुई। रज़ा रुबानी जो पीपल्स पार्टी की जानिब से जो इसमें अमाइकस या मुआविन आप कह सकते हैं, उन्होंने दलाइल दिए। अली ज़फ़र ने PTI की जानिब से दलाइल दिए। कल मखदूम अली खान जो है वो दलाइल देंगे और जो बाबर अवान है PTI की जानिब से वो ईद के बाद तवक्को की जा रही है कि वो दलाइल देंगे। आज जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में जो समाअत हुई उसमें बड़े अहम रिमार्क्स भी सामने आए। जो रज़ा रुबानी है उनकी जानिब से अदालत को यह बताया गया कि सदारती रेफरेंस के बाद आइनी इदारों ने आइन की खिलाफ वर्जी की और जमहूरी अदारों पर बदनीति जो है वो तनकीद के 2 तरह के नताइज बरामद होते हैं। बदनीति में वो कहते हैं कि बदनीति पर मबनी तनकीद से या मुल्क फाशिज्म की तरफ जाता है या सोवियत यूनियन बनता है। और उसके बाद चीफ जस्टिस ने बड़े अहम रिमार्क्स दिए। ये कहा कि सुप्रीम कोर्ट आइन की बालादस्ती के लिए खड़ी है और इसका हवाला बार बार जो सुप्रीम कोर्ट है वो इसलिए दे रही है कि उनका ये मौक़िफ़ है कि 10 अप्रैल को रात को जो अदालतें खुली थी या डिप्टी जो स्पीकर है उसकी जो रूलिंग गैर आइनी करार दी गई थी वो आइन का तहफ़्फ़ुज़ था। वो ये कहते हैं कि हम आइन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए खड़े हैं। और इसके बाद चीफ जस्टिस ने यह भी कहा कि अदालत के दरवाजे नाक़दीन के लिए भी खुले हुए हैं कि तनकीद आप जारी रखें। उसके बाद चीफ जस्टिस ने यह भी कहा कि अदालत का काम सबके साथ इंसाफ करना है। पीपल्स पार्टी के हवाले से स्पेसिफिकली चीफ जस्टिस ने एक बहुत अहम ऑब्जर्वेशन दी। ये कहा कि तारीख बताती है कि पीपल्स पार्टी ने हमेशा कुर्बानियाँ दी हैं,
قربانیاں دے کر بھی پیپلز پارٹی نے ہمیشہ اداروں کا ساتھ دیا ہے. یہ شاید جو ہے وہ جب یوسف رضا گیلانی کو سپریم کورٹ نے نااہل کیا تھا تو ان کو انہوں نے ایکسیپٹ کیا تھا، اگرچہ پیپلز پارٹی 5 سالہ دور گزرنے کے بعد اب تک یہ کہتی رہی ہے کہ ہمیں عدالتوں نے نہیں چلنے دیا تھا. اس وقت کے چیف جسٹس، سابق چیف جسٹس افتخار چودھری، سپریم کورٹ کے چیف جسٹس سے 100 موٹو نوٹسز لیے جاتے تھے، ایگزیکٹو کے اختیارات میں مداخلت کی جاتی تھی، تو اس کا حوالہ پیپلز پارٹی دیتی رہی ہے. لیکن چیف جسٹس یہ سمجھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی اداروں کا جو ہے وہ ساتھ جو ہے وہ اس کو ہمیشہ اس نے اداروں کا ساتھ دیا ہے. کوئی ہمارے بارے میں کچھ بھی سوچے، ملک کی خدمت کرتے رہیں گے، یہ کہا چیف جسٹس نے. اور یہ بھی کہا کہ قربانیاں دینے والوں کا بہت ہم احترام کرتے ہیں. اس کے بعد رضا ربانی جو ہے ان کی جانب سے یہ دلائل دیے گئے کہ الیکشن کمیشن پارٹی سربراہ کے دیے گئے ڈکلیریشن کا جائزہ لے سکتا ہے، اور جو کمیشن ہے الیکشن کمیشن با اختیار ہے کہ ڈکلیریشن کے شواہد شکوک و شبہات سے پاک ہوں. لازمی نہیں کہ پارٹی سے وفا نہ کرنے والا جو ہے وہ بے ایمان ہو. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. اس میں جو سابق بلکہ جو موجودہ چیئرمین سینٹ ہیں، اس کے حوالے سے ایک ووٹ ہو رہا تھا، تو اس ووٹ میں رضا ربانی نے جو ووٹ دیا تھا اس کے حوالے سے بھی آج عدالت نے ریمارکس دیا اور پوچھا، تو اس کے حوالے سے بھی بات ہوئی. اگر رضا ربانی یہ کہتے ہیں کہ کاغذات نامزدگی میں دیا گیا حلف پارٹی سے وابستگی کا ہوتا ہے، اصل حلف وہ ہوتا ہے جو بطور رکن قومی اسمبلی اٹھایا جاتا ہے. اور یہ بھی کہا کہ آرٹیکل 63A ارکان کو پارٹی پالیسی کے خلاف ووٹ نہ دینے کا خوف دلاتا ہے. اور اس کے علاوہ یہ بھی کہا کہ ارکان کو علم ہوتا ہے کہ پارٹی کے خلاف ووٹ دیا تو نتائج ہوں گے. اٹارنی جنرل مغربی جمہوریتوں کی مثالیں دیتے رہے جو غیر متعلقہ ہیں، سابق اٹارنی جنرل. اور یہ بھی کہا کہ پاکستان میں سیاسی جماعتیں دوسرے ممالک کی طرح ادارے نہیں ہیں، اور ریاست ارکان کو ایک دوسری جگہ جو ہے وہ بھیج کر حکومتیں گراتی ہے. یہ بڑے اہم جو ہے وہ دلائل دیے رضا ربانی نے. یہ بھی کہا کہ مغرب میں ریلوے کے حادثہ پر وزیر فوری استعفیٰ دے دیتا ہے، ایسے حادثے پر وزیر کا استعفیٰ آنا چاہیے. اور یہ بھی کہا کہ پاکستان میں استعفے دینے کا کلچر نہیں ہے، یہ حقیقت ہے. اور یہ بھی کہا رضا ربانی نے کہ پاکستان میں چند دن پہلے وزیراعظم آئین کی خلاف ورزی کے لیے تیار تھا، وزیر سنگین خلاف ورزی کے لیے تیار تھا لیکن استعفیٰ نہیں دیا، اور پارٹی سے انحراف پر آرٹیکل 62(1)(f) کا اطلاق نہیں ہوتا، مطلب فار لائف ڈسکوالیفیکیشن نہیں ہوتی. رضا ربانی نے یہ دلائل میں کہا. اور یہ بھی کہا رضا ربانی نے کہ آرٹیکل 63A کے تحت منحرف رکن ڈی سیٹ ہونا ہے، نائل نہیں ہے، اور انحراف کی سزا رکنیت کا خاتمہ ہے، مزید کچھ نہیں. منحرف رکن کو نااہل کرنا مقصد ہوتا تو مدت میں آئین میں ہی جو ہے وہ ذکر کر دیا جاتا. یہاں پہ جسٹس منیب اختر نے یہ کہا کہ فوجی عدالتوں کے حق میں ووٹ دے کر آپ رو پڑے تھے. معذرت کہ وہ پیچھے میں نے یہ کہا تھا کہ جو سابق جو موجودہ بلکہ چیئرمین سینٹ کے حوالے سے ہے، بلکہ یہ فوجی عدالتوں کے حق میں ووٹ کے حوالے سے جسٹس منیب اختر نے حوالہ دیا کہ آپ رو پڑے تھے. آپ نے تقریر میں کہا تھا کہ ووٹ پارٹی کی امانت ہے، اگر استعفیٰ ہو جائے تو کیا خیانت ہوتی ہے، جسٹس منیب اختر نے یہ کہا. اور آگے جا کر یہ بھی کہا کہ رضا ربانی نے کہا کہ استعفیٰ دینے کے بعد حالات کا سامنا کر سکتا تھا. جسٹس منیب اختر نے کہا کہ آپ نے کسی خوف کا اظہار نہیں کیا تھا. رضا ربانی نے کہا کہ استعفیٰ دینے کے لیے اخلاقی جرت نہیں تھی. اور اس کے علاوہ یہ بھی کہا جسٹس جمال مندوخیل نے کہ آپ سینیٹر تھے، عوام کے منتخب کردہ نمائندے نہیں. رضا ربانی نے کہا کہ میرا حلقہ پورا سندھ ہے، سینیٹر بھی خود کو منتخب کہلانا پسند کرتے ہیں، جو سینیٹرز ہیں. اور یہ بھی کہا کہ پارٹی کے خلاف ووٹ دینے سے پہلے استعفیٰ دینا ہمارے حالات میں آپشن نہیں ہے. استعفیٰ دینے کا مطلب سیاسی کیریئر کا خاتمہ ہے، مطلب استعفیٰ نہیں وہ دینا چاہ رہے تھے. یہاں پہ دلائل ختم ہوئے. سینیٹر علی ظفر جو ہے انہوں نے دلائل دیے، اور جو آرٹیکل 63A کے تحت انہوں نے کہا کہ کیا منحرف رکن تاحیات نااہل ہوتا ہے، یعنی یہ سوال انہوں نے ریز کیا. اور یہ کہا کہ 63A کہتا ہے کہ ممبرشپ ختم کر کے نشست کو جو ہے وہ خالی ڈکلیئر کیا جائے گا. اور یہ بھی کہا کہ اٹارنی جنرل نے کہا کہ 63A کے تحت 62(1)(f) کو پڑھا جائے گا، اور پارٹی ہدایت کے خلاف ووٹ دینا آئین کی خلاف ورزی ہے. یہ کہا جو علی ظفر ہیں. جسٹس جمال مندوخیل نے کہا کہ آئین کی خلاف ورزی کیا نتائج ہیں، کیا آئین کی ہر خلاف ورزی پر تاحیات نااہلی ہے؟ تو علی ظفر نے کہا کہ نتائج مختلف ہوں گے، بتدریج اپنے دلائل میں جو اب بتاؤں گا. اس کے بعد یہ بھی کہا کہ علی ظفر کی جانب سے کرپشن رشوت کے بنا پر منحرف ہونا ثابت ہو جاتا ہے کہ 62(1)(f) مطلب فار لائف نااہلی جو ہے وہ ثابت ہو جاتی ہے.
یہاں پر جو علی ظفر ہیں ان کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ چودھری محمد علی نے کہا کہ میں اس لیے جا رہا ہوں کیونکہ میرے ساتھی مجھے چھوڑ گئے ہیں۔ ذوالفقار علی بھٹو کی جماعت کو 2/3 اکثریت ملی۔ ذوالفقار علی بھٹو ذہین انسان تھے، ماضی کو جانتے تھے، یہ کہا علی ظفر نے، اور یہ بھی کہا کہ بھٹو اپوزیشن کے پاس گیا اور کہا مجھے یس چاہیے۔ اس کے بعد عدالت کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ آئندہ جو سماعت ہوگی، آئندہ کل کی سماعت، اس پر مخدوم علی خان جو ہے وہ دلائل دیں گے، اور چھٹیوں کے بعد بابر امان دلائل دیں گے۔ امپورٹنٹ یہ ہے کہ ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے یہ کہا ہے وفاق بھی عدالت کے سامنے اپنی گزارشات رکھے گا۔ پچھلے جو اٹارنی جنرل تھے گزارشات رکھ چکے تھے، اٹ مین کہ نئے اٹارنی جنرل گزارشات رکھیں گے، یہ عدالت کو کہا گیا ہے۔ اور یہ کہا گیا ابھی تک کابینہ نے اس کو غور نہیں کیا، تو چیف جسٹس نے کہا کہ اس کیس کو آپ کابینہ کے سامنے نہ رکھیں، کوئی نیا فیصلہ بھی ہو سکتا ہے۔ کل 10:30 بجے تک جو ہے وہ سماعت ملتوی کر دی گئی ہے۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی 2 خبریں جس سے متعلق آپ کو آگاہ کیا۔ اس ویڈیو پہ آپ فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، کامنٹ ضرور کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔